बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तफसीर सूरत अल-कहफ कोर्स में आप सबको खुशामदीद, अहलन व सहलन, मरहबा। अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे पहले 7 लेक्चर हो चुके हैं, जिसमें हमने 49 आयत तक पढ़ लिया है। अल्हम्दुलिल्लाह आज इंशाअल्लाह ताला हम लेक्चर नंबर 8 यानी सबक नंबर 8 शुरू करेंगे, मतलब कि आयत नंबर 50 यानी कि 50 आयत से। चलें जी, निकाल लीजिए, हम शुरू करते हैं, अपनी क्लास का आगाज करते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी औक़ातिना आमीन या रब्बुल आलमीन। आप सब भी दुआ कर लीजिए। अब आगाज करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ और जब, कुलना कहा हमने, लिल मलाइकति फरिश्तों से, इसजुदू सजदा करो, लि आदमा आदम को, फसजदू तो उन्होंने सजदा किया। मतलब कि जब फरिश्तों को कहा गया सजदा करो तो उन्होंने सजदा किया आदम को। फसजदू तो उन्होंने सजदा किया, इल्ला मगर, इल्ला सिवाय, इबलीसा इबलीस के, काना था वो, कौन? इबलीस, इबलीस की तरफ इशारा है। काना था वो, कौन? इबलीस, मिनल जिन्नी जिन्नों में से, फसका तो उसने नाफरमानी की, फसका तो उसने नाफरमानी की, अन अमरिन हुक्म की, रब्बिही अपने रब के। अफतत्तखिज़ूनहु क्या फिर तुम बनाते हो इसे, वज़ुर्रियतहु और इसकी औलाद को, औलिया दोस्त, मिन दूनी मेरे सिवा, वहुम हालांकि वो, लकुम तुम्हारे लिए, अदुव्वुन दुश्मन हैं, बिसा कितना बुरा है, लिज़्ज़ालिमीना जालिमों के लिए, बदलन बतौरे बदल। अच्छा जी, इस आयत में क्या फरमाया गया है कि जब हमने कहा फरिश्तों से सजदा करो आदम को, तो उन्होंने सजदा किया, उन्होंने रब का हुक्म मान लिया, लेकिन सिवाय इबलीस के। इबलीस कौन था? जिन्नों में से था। उसने अल्लाह ताला के हुक्म की नाफरमानी की। जब कहा हमने सजदा करो आदम को, ये ताजीम का सजदा था। कौन सा सजदा था? ताजीम का। सजदा किया इसने फरिश्तों ने। अब सजदा क्या है? अगर कोई पूछे आपसे सजदा क्या है, किसे कहते हैं, तो क्या कहा जाएगा? सजदा क्या है? पेशानी को आजिज़ी के साथ जमीन पर रख देना, पेशानी को आजिज़ी के साथ जमीन पर रख देना, इसे कहते हैं सजदा। और बात कहते हैं सजदा रुकू को कहा गया है कि झुकना, ठीक है, सिर्फ झुकना। तो फसाका और उसने नाफरमानी। अब फसाका का मानी हदूद से बाहर होना, यानी कि एक हद है उससे बाहर हो जाना, इसके मानी में आ रहा है फसाका। जैसे खजूर के छिलके से बाहर आना, ठीक है, जैसे खजूर का छिलके से बाहर आना, या कलियों का खुलना वगैरह वगैरह, ठीक है। इस कली खुलती है ना, वो भी एक हाथ से बाहर आ जाती है, वो फूल बन जाता है। इसी तरह खजूर अपने छिलके से जब बाहर आती है, वो भी एक हाथ से बाहर आ जाती है। इसी तरह फसा का कमानी है कि हाथ से बाहर आ जाना। इसी तरह रब की नफरमानी हद से ज्यादा करना, और शैतान ने रब की नफरमानी हद से ज्यादा की थी। अब इसमें ये आयत ये भी वाज़िया कर रही है कि इबलीस कौन था। इब्लीस जिन्नों में से था। इस आयत से ये भी पता चलता है कि उसकी औलाद यानी कि शैतान की औलाद भी है। अब शैतान की औलाद क्या है? बाजार में शैतान अंडे देता है और बच्चे भी, ठीक है। अक्सर हदीसों से, अक्सर रवायात से ये भी पता चलता है कि बाजार जो है ना, ये एक शैतान की जगह है, शैतान का घर है। बाजार में शैतान अंडे भी देता है और बच्चे भी देता है। इसलिए कोशिश किया करें जितनी जल्दी बाजार से आप निकल सकें निकलें। कम जाया करें बाजारों में, कम जाया करें इस तरह की जगहों पे, और
اگر چلے بھی جائیں تو بہت جلدی وہاں سے نکلنے کی کوشش کیا کیجیے۔ ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ بازار میں نہ سب سے پہلے جاؤ اور نہ ہی سب سے آخر میں آؤ، کیونکہ شیطان وہاں انڈے اور بچے دیتا ہے۔ دوبارہ سے اس آیت کا ترجمہ سن لیجئے۔ وَإِذْ، اور جب قُلْنَا، کہا ہم نے، لِلْمَلَائِكَةِ، فرشتوں سے، اسجدوا، سجدہ کرو، لِآدَمَ، آدم کو، فسجدوا، تو انہوں نے سجدہ کیا، الا، سوائے ابلیسا، ابلیس کے، کانا، تھا وہ، من الجن، جنوں میں سے، ففسق، تو اس نے نافرمانی کی، عن امر، حکم کی، ربہ، اپنے رب کے، افتتخذونہ، کیا پھر تم بناتے ہو اسے، وذریتہ، اور اس کی اولاد کو، اولیاء، دوست، من دونی، میرے سوا، وہم، حالانکہ وہ، لکم، تمہارے لیے، عدو، دشمن ہے، بئسا، کتنا برا ہے، للظالمین، ظالموں کے لیے، بدلن، بطور بدل۔ آیت نمبر 51، ما، نہیں، اشہدتہم، میں نے حاضر کیا تھا انہیں، ما، نہیں، اشہدتہم، میں نے حاضر کیا تھا انہیں، خلق، پیدائش کے وقت، سماواتی، آسمانوں، والارضی، اور زمین کی، ولا، اور نہ، خلق، پیدائش میں، انفسہم، ان کی اپنی، وما، اور نہیں، کنتو، ہوں میں، متخذہ، بنانے والا، المضلین، گمراہ کرنے والوں کو، عضدن، بازو، یعنی کہ مددگار۔ آدودہ، یہ جو آدودہ آیا ہے، بازو یا مددگار، آدودہ کہتے ہیں کوہنی سے کندھے تک، کوہنی سے کندھے تک، کسی کو اپنی طاقت کا مظاہرہ کرنا ہو تو یہ یہی جگہ دکھاتے ہیں، بازو پر کر کے کوہنی سے کندھے تک اوپر ایسے کر کے دکھا رہے ہوتے ہیں کہ یہ ہے ہماری طاقت۔ کسی کو اپنی طاقت کا مظاہرہ کرنا ہو تو یہی جگہ دکھاتے ہیں، کوہنی سے کندھے تک۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں نے آسمانوں اور زمین کی پیدائش کے وقت یا اپنی کسی کی پیدائش کے وقت کسی کو بھی مددگار نہیں بنایا، کسی کو بھی اپنا بازو نہیں بنایا۔ 52 آیت، وَيَوْمَ، اور جس دن، یقول، وہ فرمائے گا، نادو، پکارو، شرکائی الذین، میرے شریکوں کو، وہ جنہیں، زعمتم، گمان کرتے تھے تم، فدعوہم، وہ پکاریں گے انہیں، فلم، پس نہ، یستجیبوا، وہ جواب دیں گے، لہم، انہیں، وجعلنا، اور بنا دیں گے ہم، بینہم، درمیان ان کے، موبقاً، ہلاکت کی جگہ، یعنی کہ جن کو وہ شریک رکھتے ہیں، یہ پتھر ہو گئے، کوئی بھی ایسی چیز جن کو وہ اپنا رب مانتے ہیں، جب ہم قیامت والے دن ان کو کہیں گے کہ اپنے بلاؤ اپنے رب کو، اپنے شریکوں، وہ ان کو جو تم میرے شریک ٹھہراتے تھے وہ بلائیں گے ضرور، لیکن وہ ان کی پکار سنیں گے نہیں۔ اور موبقن، ہلاکت کی جگہ، موبقن کہتے ہیں جہنم میں ایک گڑھا ہے، اسے کہتے ہیں موبقن، موبقہ، ٹھیک ہے، جہنم میں ایک گڑھا ہے جس میں خون اور پیپ ہوگی، اس جگہ کے بارے میں یہ آیت آئی ہے، جہنم میں ایک گڑھا ہے جس میں خون اور پیپ ہوگی، اس کے بارے میں یہ آیت آئی ہے، موبقہ، ٹھیک ہے۔ 53 آیت دیکھیں، ورال المجرمون، اور دیکھیں گے مجرم، النارا، آگ کو، فظنوا، تو وہ سمجھ لیں گے، انہم، بے شک وہ، مواقعوہا، گرنے والے ہیں اس میں، ولم، اور نہ، یجدو، وہ پائیں گے، عنہا، اس سے، مصرفن، پھرنے کی جگہ، یعنی کہ مجرم آگ دیکھ رہے ہوں گے، مجرموں کو آگ نظر آئے گی، 40 سال کے فاصلے سے آگ کو دیکھ لیں گے، آگ کا شعلہ ان کو نظر آئے گا، آگ کا شور اور غضبناک ہونا ان کو پتا چل رہا ہوگا کہ آگ اتنا شور کر رہی ہے، آگ اتنی غضبناک ہے، 40 سال کے فاصلے تک۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے ان مجرموں کی طرح بننے سے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس طرح کی آگ سے بھی بچائے، ہر طرح کے عذاب سے بچائے، چھوٹے بڑے ہر طرح کے عذاب سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے رکھے، آمین۔ مصرفن، پھرنے کی جگہ،
نجات کی کوئی بھی جگہ، یعنی کہ کوئی بھی وہ اس دن کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہوگی جس کی طرف وہ پھر جائیں، ٹھیک ہے، وہ کوئی بھی نجات کی جگہ نہیں پائیں گے، یا ایسا کوئی بھی مقام نہیں ہوگا جس کی طرف سے وہ بچائے جا سکیں، جس کی طرف وہ لوٹ جائیں اور وہ خود بچ جائیں، کوئی بھی ایسی جگہ ان کو نظر نہیں آئے گی۔ 54 آئے دیکھیں، وَلَقَدْ البتہ تحقیق صرفنا پھیر پھیر کر بیان کی ہم نے فی ھذا القرآن اس قرآن میں للناس لوگوں کے لیے من کلی ہر طرح کی مثال وکانا اور ہے الانسان انسان اکثر زیادہ شیئن ہر چیز سے جدلن جھگڑا کرنے میں۔ کیا مطلب ہے اس کا کہ قرآن مثالوں کو پھیر پھیر کر بیان کرتا ہے، کبھی خوشخبری دے کر، کبھی ڈرا کر، کبھی کسی مثال سے اور کبھی کسی مثال سے۔ آیت نمبر 55 وما اور نہیں منع روکا الناسا لوگوں کو ان یؤمنو کہ وہ ایمان لائیں اس جب جاءہم آ گئی ان کے پاس الہدا ہدایت ویستغفروا اور وہ بخشش مانگیں ربہم اپنے رب سے الا مگر ان تأتیہم یہ کہ آ جائے ان کے پاس سنت الاولین طریقہ پہلوں کا یا معاملہ پہلوں کا، او یا یأتیہم آ جائے ان کے پاس العذاب عذاب قبلاً سامنے سے۔ نہیں روکا لوگوں کو، مطلب کیا ہے، اہل مکہ کو نہیں روکا، سنت الاولین طریقہ یا معاملہ پہلوں کا، یعنی جس طرح پہلے لوگوں کو جس چیز سے ہدایت سے روکا گیا تھا، جس چیز نے ہدایت سے روکا تھا، اسی طرح اب ہوا پہلا ہی طریقہ ہے سیم۔ قبلاً کے دو معنی کیے گئے ہیں سامنے سے، اب اس کے دو کیا معنی ہے کہ انواع اقسام، طرح طرح کا، یعنی کہ مطلب جیسے پہلے قوموں پر آئے تھے سیم ویسے ہی، اور دوسرا اچانک عذاب آنا، جب تک اللہ نہ چاہے کس کو ہدایت نہیں مل سکتی، انسان چاہے جتنی بھی کوشش کر لے، ایک تو اچانک عذاب آ جاتا ہے اور ایک سیم پہلے کی طرح رنگ در رنگ جیسے کہ پہلے ہوتا تھا سیم ویسے ہی عذاب کا آنا، ٹھیک ہے، اس کے دو معنی یہی ہیں، ایک سیم پہلے کی طرح یا پھر ایک اچانک عذاب کا آنا۔ 56 آیت وما اور نہیں نرسلو ہم بھیجتے مرسلین رسولوں کو الا مگر مبشرین خوشبری دینے والے ومنذرین اور ڈرانے والے ویجادلو اور جھگڑتے ہیں الذین وہ لوگ جنہوں نے کفروا کفر کیا بالباطل ساتھ باطل کے لیدحضوا تاکہ وہ پھسلا دیں بھی ساتھ اس کے الحق حق واتخذوا اور انہوں نے بنا لیا آیاتی میری آیات کو وما اور جس سے انذروا وہ ڈرائے گئے ہزوا مذاق، یعنی کہ رسولوں کو دو کام بتا کر بھیجے، اچھا کرنے والوں کو خوشخبری دو اور برا کرنے والوں کو ڈراؤ، وَيُجَادِلُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ اور وہ لوگ جھگڑتے ہیں جنہوں نے کفر کیا ساتھ باطل کے، جھوٹی باتوں پر جھگڑنے لگے، ناحق طریقے سے کیوں کیا جھگڑا، کیونکہ وہ ناحق باتوں پہ جھوٹی باتوں پہ جھگڑتے ہیں، اب کیوں کیا جھگڑا، لِيُدْحِضُوا بِهِ الْحَقَّ تاکہ زائل کر دیں پھسلا دیں حق کو ختم کر دیں زائل کر دیں اور لوگوں کو ان کے اصل مقصد سے ہٹا دیں، اس لیے انہوں نے جھگڑا کیا۔ 57 آیت ومن اور کون اظلم بڑا ظالم ہے ممن اس سے جو ذکرہ نصیحت کیا گیا بھی آیاتی آیات کے ذریعے ربی ہی اپنے رب کی فعرض پھر اس نے اعراض کیا انہا اس سے ونسیا اور وہ بھول گیا ما جو قدمت آگے بھیجا یداہو اس کے دونوں ہاتھوں نے، انا بے شک ہم جعلنا ڈال دیے ہم نے علی قلوبہم ان کے دلوں پر اکنتن پردے این یفقہوہ کہ وہ نہ سمجھ سکیں اسے، وفی آذانہم اور ان کے کانوں میں وقرن بوجھ ہے، وَإِنْ اور اگر تدعوہم آپ بلائیں انہیں الی الہدی طرف ہدایت کے
फलन यहतदू, तो हरगिज नहीं वो हदायत पाएंगे, इदन तब अबदन कभी भी। सबसे बड़ा जालिम कौन है? जिसको आयात सुनाकर नसीहत की गई लेकिन उसने मुंह मोड़ा। जिसको नसीहत की गई उसने उस नसीहत से मुंह मोड़ा, हक से फिर गया, वो सबसे बड़ा जालिम है, अपने ऊपर भी जुल्म कर रहा है और अपनी आखिरत को भी खराब कर रहा है। कद्दमत यदाहू, आगे भेजा उसके दोनों हाथों ने। क्या आगे भेजा? गुनाह, यानी अपने काम अपने अंजाम को भूल गया। फिर जब कोई ऐसा करे तो अल्लाह पर्दे डाल देता है दिलों पर, और मुंह मोड़ना, गफलत करना, एराज करना सब खराबियों की जड़ हैं। 58 आए देखें। वरब्बु का, और रब आपका, अल गफूर, बहुत बख्शने वाला है, ज़ू रहमती, रहमत वाला, लऊ, अगर, युआखिदुहुम, वो पकड़े इन्हें, बिमा, बवजह इसके जो, कसबू, उन्होंने कमाई की, लअज्जला, अलबत्ता वो जल्दी दे दे, लहुम, इन्हें, अल अज़ाब, अज़ाब, बल्कि लहुम, उनके लिए, मौइदन, वादे का एक वक्त, लन, हरगिज नहीं, यजिदू, वो पाएंगे, मिन दूनिही, इसके सिवा, मौइलन, कोई पनाहगाह। मतलब क्या है कि अल्लाह माफ करने वाला है, अल्लाह रहमत वाला है, अल्लाह का वादा मुकर्रर है, जो अल्लाह ने बोला, जो अल्लाह ने फरमाया, वो होकर रहेगा। 59 आयत। वतील का, और ये अलकुरा, बस्तियां हैं, अहलकनाहुम, हलाक किया हमने इन्हें, लम्मा, जब, ज़ालमू, उन्होंने जुल्म किया, वजअलना, और बना दिया हमने, लिमहलिकिहिम, इनकी हलाकत के लिए, मौइदन, वादे का वक्त। गफलत की नींद से जाग जाना चाहिए इंसान को। अपने अमाल जो कमाए हैं उन पर नजर डालनी चाहिए और अल्लाह ताला को याद करना चाहिए, क्योंकि कोई पता नहीं कब मौत आ जाए, कब क्यामत आ जाए, इसलिए अपने अमाल को देखना चाहिए। आयत नंबर 60। वईद, और जब, कौला, कहा, मूसा, मूसा ने, लिफताहु, अपने नौजवानों को, ला अब्रहु, नहीं मैं हटूंगा, हत्ता, यहाँ तक के, अब लोग पहुंच जाऊं, मजमा, जमा होने की जगह, अलबहरैनी, दो समंदरों को, औ, या, अमदिया, मैं चलता रहूंगा, हुकूबन, मुद्दतों। जब कहा मूसा ने, मूसा कौन से? मूसा इब्ने इमरान बिन इसराइल के मूसा, ठीक है, इसराइल के मूसा थे, बनी इसराइल के मूसा। लिफताहु, नौजवानों को कहते हैं, ये खादिम या गुलाम के लिए भी आता है, ठीक है। अब ये गुलाम कौन थे? यूशा बिन नून, यूशा बिन नून यूसुफ अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे, मूसा के शागिर्द थे। यूशा बिन नून जो गुलाम थे वो यूसुफ अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे, मूसा के शागिर्द थे, इनके साथ रहते, खिदमत करते और साथ सीखते भी थे। जब अल्लाह के हुक्म से सफर पर जाने लगे मूसा अलैहिस्सलाम तो अपने शागिर्दों को साथ ले चले। अब जा रहे हैं, रास्ते में गुफ्तगू हो रही है। क्या गुफ्तगू है? ला अब्राहू, नहीं मैं हटूंगा, मतलब मुसलसल एक काम करूंगा, क्या नहीं छोड़ूंगा, यानी कि सफर। अब दो दरियाओं की तरफ इशारा है। अब दो दरिया कौन से हैं? बहरे अहमर और बहरे अबियद। ये दो दरिया हैं, बहरे अहमर और बहरे अबियद, दो दरियाओं की तरफ इशारा है। मिस्र के दौर का वाकया है, इसलिए ये मुकाम बताया गया है, वरना तफसीर में और भी मकामात का जिक्र है, इसके लिए परेशान होने की जरूरत नहीं। अब हुकूबन 80 साल की मुद्दत होती है, हुकूबन 80 साल की मुद्दत के लिए आया है या इससे भी ज्यादा की मुद्दत, ठीक है, हुकूबन 80 साल की मुद्दत के लिए आया है। 61 आयत। फलम्मा, तो जब, बलग, वो दोनों पहुंचे, मजमा, जमा होने की जगह, बैनहिमा, दरमियान इन दो समंदरों के, नसिया, तो दोनों भूल गए, हुताहुमा, अपनी मछली, फत्तखदा,
پس اس نے بنا لیا سبیلہو رستہ اپنا فی البحری سمندر میں سربن سرنگ کی طرح. دیکھیں کہ 80 سال کی مدت طے کی ہے، یعنی موسیٰ علیہ السلام کو کتنا علم کا شوق تھا کہ میں چلتا رہوں گا مدتوں. علم کا شوق دیکھیے کہ جب وہ دونوں پہنچے دو دریاؤں کی جگہ تو وہ مچھلی بول گئے. مچھلی بطور نشانی تھی ان کے پاس کہ مچھلی جدھر جائے گی وہی رک جانا، وہی آپ کا اصل مقام ہوگا. اس بات کی طرف دھیان رکھنا تھا کہ مچھلی کدھر جاتی ہے، لیکن یہ بات ان کے دھیان سے نکل گئی. سارا بن ایسی سرنگ جس کا ایک منہ ہو. سارا بن ایسی سرنگ کو کہتے ہیں جس کا ایک منہ ہو. نشیبی جگہ کے لیے بھی آتا ہے. تو مچھلی بھی جو ان کو کھانے کے لیے وہ ساتھ لے کے گئے تھے کہ جہاں بھوک لگی وہاں ہم کھا لیں گے، تو وہ مچھلی بھی اللہ تعالیٰ کی ایک نشانی ایسی تھی کہ وہ زندہ ہو کر سمندر میں چلی گئی. اور یہ اس وقت ہوا تھا جب موسیٰ علیہ السلام سو رہے تھے، آرام فرما رہے تھے، اور یوشع بن نون جاگ رہے تھے. تو یوشع بن نون کے ذہن سے یہ بات نکل گئی کہ اس چیز کا دھیان رکھنا ہے. 62 آیت دیکھیے. فلما تو جب جاوزا وہ دونوں آگے بڑھے، کالا کہا اس نے، لفتاحو اپنے نوجوان سے، آتینا وہ ہمیں، غدانا کھانا ہمارا، دو ہمیں غدانا کھانا ہمارا، لقد البتہ تحقیق، لقینا پائی ہم نے، من سفرنا اپنے سفر میں، ہاذا اس یعنی کہ اپنے سفر میں، نصبن تھکاوٹ، یعنی کہ اس بات سے یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ ان کو تھکاوٹ ہو گئی تھی. اچھا جی، یوشع بن نون کے جب ذہن سے یہ بات نکل گئی کہ اس چیز کی طرف دھیان رکھنا ہے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ بات بتانی ہے، تو ان کو یہ بات بھول گئی. حدیث میں آتا ہے کہ موسیٰ جب مقررہ جگہ سے جب تک آگے نہ بڑھے تھکاوٹ نہیں ہوئی، یعنی کہ جب وہ مقررہ جگہ سے آگے بڑھے تب ان کو تھکاوٹ ہوئی تھی، جب تک انہی جگہوں پہ تھے اس وقت تک تھکاوٹ نہیں ہوئی تھی. اور یہ بھی حکمت تھی اللہ کی اور یہ اللہ کی حکمت تھی کہ پھر ناشتہ کرنے لگے تو پتا چلا کہ مچھلی نہیں ہے. اور یہ ہماری تھکاوٹ بھی آزمائش ہی ہوتی ہے، حکمت ہی ہوتی ہے. 63 آیت دیکھیے. قولا اس نے کہا، کس نے؟ یوشع بن نون نے، ارائیتا کیا دیکھا تم نے، اس جب آوینا پناہ لی تھی ہم نے، الصخرتی طرف چٹان کے، فانی تو بے شک میں، نسیتو بھول گیا تھا میں، الحوتا مچھلی کو، وما اور نہیں، انسانی ہوں بھلایا مجھے اس کو، الا مگر، الشیطان شیطان نے، ان کے، اذکرہو میں ذکر کروں اس کا، واتخذ اور اس نے بنا لیا تھا، سبیلہو رستہ اپنا، فی البحری سمندر میں، عجباً عجیب طرح. یوشع بن نون سارا بتا رہے ہیں کہ ایسے ایسے اس نے اپنا رستہ بنایا تھا اور میں یہ بتانا آپ کو بھول گیا، اور یہ بات مجھے شیطان نے بلائی تھی. آگے دیکھیے 64 آیت. قولا کہا، ذالکا یہی ہے، ماں جو کننا تھے ہم، نبغی ہم چاہتے، فارتدت وہ دونوں پلٹے، علی آثارہما اپنے نشانات قدم پر، قصصاً اتباع کرتے ہوئے، یعنی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں یہ وہی جگہ ہے جس کی ہم تلاش میں تھے. پھر وہ دونوں اپنے قدموں کے نشانات پر واپس پھرے. 65 آئے دیکھیے. فواجدہ تو دونوں نے پایا، عبدن ایک بندے کو، من عبادنا ہمارے بندوں میں سے، آتیناہو دی ہم نے اسے، رحمتن رحمت، من عندنا اپنے پاس سے، وعلمناہو اور سکھایا تھا ہم نے اسے، من لدنا اپنے پاس سے، علمن ایک خاص علم. یہاں حضرت خضر علیہ السلام کی طرف اشارہ ہے. حضرت خضر ان کو کیوں کہا جاتا ہے؟ کہتے ہیں کہ حضرت خضر جدھر بھی بیٹھتے تھے وہ جگہ سرسبز ہو جاتی تھی، ٹھیک ہے، سبزہ اگاتا تھا، اس لیے ان کو خضر کہتے ہیں. اگلی آیت دیکھیے 66. قولا کہا لہو اسے، موسیٰ نے، یعنی کہ یوشع بن نون کو موسیٰ نے کہا، حل کیا، اتبعو کا میں پیروی کروں تمہاری، علی اس پر، ان یہ کہ تعلمنی تم سکھاؤ مجھے، مما اس میں سے جو، علمتا تم سکھائے گے، رشدن ہدایت، سمجھ
बूझ यानी कि रुश्तन हदायत या फिर समझ बूझ। फिर कहा लहू उसे मूसा ने किसको कहा था? हजरत हिजर अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा है कि मूसा अलैहिस्सलाम हजरत हिजर को कह रहे हैं कि मैं आपकी पैरवी करता हूँ, आपका कहा मानता हूँ, आप मुझे भी वो सिखाएं, वो भलाई जो हदायत आपको सिखाई गई है वो आप मुझे भी सिखाएं। अगली आयत देखें 67। औला कहा उसने इन्नका बेशक तुम लन हरगिज ना तस्ततिया तुम इस्तात रखोगे माइया मेरे साथ सबरन सबरन सबर की। हजरत ईसर कह रहे हैं कि आप नहीं सीख पाओगे क्योंकि आप सबर नहीं कर पाओगे। वो कैफा और किस तरह तस्वीरू तुम सबर कर सकते हो अला इस पर माँ जो लम नहीं तो हित तुम अहाता किया बिही जिसका खुबरन इल्म से। 69 आयत। औला इसने कहा ताजिदुनी यकीनन तुम पाओगे मुझे इन अगर शाह चाहा अल्लाहु अल्लाह ने साबिरन सबर करने वाला वला और नहीं आसी मैं नफरमानी करूंगा लका तुम्हारी अमरन की किसी हुक्म में। यानी कि मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा तुम मुझे पाओगे सबर करने वाला। मूसा ने दो बातों का वादा किया था, एक तो सबर करना और दूसरा अताअत करना। एक तो कहा था कि मैं सबर करूंगा हर बात पे और दूसरा कहा था कि मैं हर बात मानूंगा। ये दो बातों का मूसा अलैहिस्सलाम ने हजरत हिजर अलैहिस्सलाम से वादा किया था। मूसा अलैहिस्सलाम ने नंबर एक सबर करना, नंबर दो अताअत करना। और इल्म के लिए ये दोनों चीजें होना बहुत जरूरी है। एक शागिर्द के लिए ये चीजें बहुत जरूरी है, एक सबर करे और एक उस्ताद की अताअत करे, तब भी वो हर बात सीख पाएगा। आयत नंबर 70। कौला कहा फ़इन फिर अगर इत्तबाअतनी पैरवी करो तुम मेरी फला पसना तसअलनी तुम सवाल करना मुझसे अन शैइन किसी चीज के बारे में हत्ता यहाँ तक के उहदीसा मैं बयान करूं लाका तुम्हारे लिए बिनहु उसका जिक्र। अब हजरत हिजर अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम को क्या कह रहे हैं कि अगर तुम मेरी पैरवी करोगे तो तुम मुझसे किसी चीज का सवाल मत करना। हजरत हिजर अलैहिस्सलाम ने शर्त रखी थी कि मेरे साथ चलना है तो कुछ चीजों की पाबंदी करनी है। अगर मुझसे इल्म लेना चाहते हो तो ऐसा करना होगा कि जब तक मैं खुद न बताऊं तुम मुझसे कोई सवाल ना करना। जो मैं खुद बयान करूं वो ठीक है लेकिन तुम खुद मुझसे कोई सवाल ना करना, सब्र करना और बस अतात करते जाना। आयत नंबर 70 तक काफी है। अगले लेक्चर में इंशाअल्लाह ताला उनका सफर कैसा था और क्या हुआ ये सब कुछ बयान होगा इंशाअल्लाह ताला 71 आयत से। अच्छी तरह याद कीजिए और पहली 10 आयत अल्हम्दुलिल्लाह से हमारी हिफ्स हो चुकी हैं, उनकी भी दोबारा से रिवीजन कीजिए। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।